ممتاز محقق ڈاکٹر نعیم حامد علی نے کہا ہے کہ اردو ادب اور تہذیب و ثقافت سے انتہا پسندی کا خاتمہ ممکن ہے۔ وہ جبیل سر سید احمد خان کی یاد میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ تقریب سے ڈاکٹر وجاہت فاروقی نے بھی خطاب کیا، جبکہ ڈاکٹر نعیم، سہیل ثاقب، ایوب صابر، شوکت جمال، غزالہ کامرانی، ڈاکٹر عابد اور واقع نقوی سمیت دیگر نے کلام بھی پیش کیا، جس سے بے حد سراہا گیا۔